इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र है कि उसने हमें इंसान बनाया और बाकी सारी मखलूक को हमारे लिए पैदा किया। अल्लाह सुब्हानहू ताला फरमाते हैं, खलक़ लकुम मा फिल अर्दि जमीआ, उसने तुम्हारे लिए पैदा किया जो कुछ जमीन में है सारे का सारा। हम अपने आसपास बेशुमार नेमतें अल्लाह सुब्हानहू ताला की बिखरी हुई देखते हैं। अगर आप गौर व फिक्र करें तो आप देखेंगे कि आपके आसपास अल्लाह ताला की बेशुमार नेमतें हैं और ये सारी नेमतें ऐसी हैं कि जिनमें हमारे लिए फायदे भी हैं और हमारे लिए एक बहुत बड़ा सबक भी है। जब कभी हम सब्जे को देखते हैं तो ये सब्जा हमारे लिए सुकून का बायस होता है। फिर हम पानी को देखते हैं। अगर आप किसी दरिया या समुन्द्र के किनारे जाएं तो पानी को देखकर आपके अंदर एक खास किस्म का सुकून पैदा होता है। रात के वक्त अगर आप आसमान को देखें तो एक सुकून का एहसास होता है। आसमान पे फैले हुए चमकते हुए तारे आपको दिल का एक गहरा सुकून अता करते हैं। पहाड़ों पर अगर आप चले जाएं तो वहां जाकर भी आपको एक खास किस्म की खुशी का एहसास होता है। आपकी कैफियत बदल जाती हैं। गर्ज नेचर की कोई भी चीज आप देखें तो आपके अंदर एक इत्मीनान और एक खुशी पैदा होती है। लेकिन अगर हम गौर करें कि ऐसा क्यों होता है तो एक चीज सब में कॉमन नजर आएगी और वो ये कि ये तमाम चीजें अपनी अपनी हद पे ठहरी हुई हैं, अल्लाह ताला की इताअत में लगी हुई हैं, उसके हुक्म की पाबंद हैं। इनमें से कोई भी चीज अगर अपनी हद तोड़ दे, अपनी हद से आगे निकल जाए तो ये सारी पुरसुकून चीजें हमारे लिए एक खौफनाक मंजर का समा पेश करेंगी। मसलन रात को चमकते तारे जहां आपको सुकून बख्शते हैं, थोड़ी देर के लिए सोचिए कि अगर ये तारे टूटकर गिरना शुरू हो जाएं और गिरकर जमीन पे आना शुरू हो जाएं तो हमारे सुकून का क्या आलम होगा। सुकून खौफ और परेशानी में बदल जाएगा। आप समुन्द्र के किनारे पिकनिक मनाने गए हैं, लेकिन अगर समुन्द्र की लहरें अपनी हदों को तोड़कर खुश्की के हिस्से की तरफ आने लगे और आप तक पहुंचने लगे तो आपका सुकून और आपकी खुशी खत्म होकर रह जाएगी। इसी तरह अगर ये दरख्त अपनी जगह छोड़कर चलना शुरू कर दें या पहाड़ अपनी जगह छोड़कर चलना शुरू कर दें और टिक कर न रहें, जमीन अगर हचकोले खाने लगे, जब कभी जलजले में थोड़ी देर के लिए भी हिलती है तो हम सब देखते हैं कि एक अजीब खौफ और बेसुकूनी का समा हो जाता है। इन तमाम चीजों में हमारे लिए एक बहुत बड़ा सबक है और वो सबक क्या है कि इंसान भी अगर अपनी हुदूद के अंदर रहे, इंसान भी अगर अल्लाह ताला की इताअत करे तो उसकी जात भी दूसरों के लिए बायसे सुकून और बायसे खुशी बन जाएगी। वो दूसरों के लिए बायसे राहत होगा। लेकिन कोई भी ऐसा इंसान जो अपनी हुदूद में न रहे, अपनी हुदूद तोड़ दे और दूसरों के हुकूक अदा करने की बजाय दूसरों पर जुल्म और ज्यादती करना शुरू कर दे तो ऐसे इंसान से सब खौफ खाने लगेंगे। चोर और डाकू का नाम आखिर खौफ ज़दा करने वाला क्यों है? इसीलिए कि वो अपनी हद से बाहर निकला हुआ है। लेकिन ये तो एक इंतहाई केस है। आम रोजमर्रा जिंदगी में आम इंसान जो बज़ाहिर हार्मफुल नजर नहीं भी आते, लेकिन बसा औकात अपनी हुदूद तोड़ते हैं, अल्लाह ताला की इताअत नहीं करते, उसकी मर्जी पर चलने की बजाय अपनी मर्जी पे चलते हैं। नतीजा क्या निकलता है कि वो दूसरों के लिए बायसे सुकून बनने की बजाय एक मुसीबत बन जाते हैं। अगर कोई शख्स अपनी जबान का इस्तेमाल हद के अंदर रह कर न करे तो वो दूसरों का दिल तोड़ने का सबब बन जाएगा। अगर कोई शख्स अपने हाथ का इस्तेमाल सोच समझ कर न करे तो वो दूसरों के लिए अजियत का सबब बन जाएगा। और इसी तरह तमाम हुकूकुल इबाद, बंदों के हुकूक, अगर कोई शख्स सही तौर पर उनको अदा नहीं करता तो वो दरअसल दूसरों के लिए बायसे मुसीबत बन जाता है। वो इंसान जो इंसान के लिए उन्स का सबब है, सुकून का सबब है, इंसान के लिए खुशी का सबब है, क्योंकि कोई भी इंसान तन्हा नहीं रह सकता। हर इंसान को कंपनी चाहिए होती है। लेकिन किस कंपनी को इंसान एंजॉय करता है? कौन सा इंसान इंसानों के लिए खुशी का बायस होता है? वो जिसके हाथ और जुबान से दूसरे महफूज रहें, वो जो अपनी जिम्मेदारियों को पूरा करने वाला हो, वो जो दूसरों के हुकूक अदा करने वाला हो। तो आइए देखते हैं कि हुकूकुल इबाद, बंदों के हुकूक और उन जिम्मेदारियों को महसूस करना किस कदर जरूरी है। तो इसमें सबसे पहला हक किसका है? सबसे पहला हक बंदों के हुकूक में वालिदैन का है।
قرآن پاک میں اللہ سبحانہ وتعالی اپنی عبادت کے بعد جس ہستی کی اطاعت اور جس کی شکر گزاری کا ہمیں حکم دیتے ہیں وہ والدین ہیں. لیکن ہم عام طور پر دیکھتے ہیں کہ والدین شکوہ کرتے نظر آتے ہیں کہ بچے بات نہیں سنتے، بچے بات نہیں مانتے، گویا بچے اپنی حدود میں نہیں، اپنی حدود پار کرتے ہیں، جس کی وجہ سے وہ ماں باپ کے لیے تکلیف کا سامان پیدا کرتے ہیں. تو ہم قرآن پاک کی آیات کی روشنی میں اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کی روشنی میں والدین کے حقوق اور والدین کے مقام اور مرتبے کے بارے میں چند ایک باتیں آج پڑھیں گے، تاکہ ہم حقوق العباد کے سلسلے میں اپنی پہلی ذمہ داری کو، اپنی اہم ترین ذمہ داری کو ادا کر سکیں. کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ اگر انسان سے اپنے رب کے حق میں کچھ کمی ہو جاتی ہے تو رب معاف کرنے والا ہے، لیکن بندے جب بندوں کا حق ادا نہیں کرتے، حقوق العباد کی پرواہ نہیں کرتے، تو ان کی معافی نہیں جب تک کہ بندے معاف نہ کر دیں. اور خصوصاً والدین، اگر کوئی شخص اپنے والدین کو ناراض کرتا ہے، اپنے والدین کے لیے خوشی اور آنکھوں کی ٹھنڈک کا باعث نہیں، اگر کوئی بچہ یا کوئی اولاد اپنے ماں باپ کی آنکھوں کی ٹھنڈک نہیں، ان کے لیے خوشی کا سبب نہیں، تو اس کو سوچنا چاہیے کہ وہ اپنے لیے کیا کما رہا ہے. کیونکہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا ایک شخص نے، یا رسول اللہ، ماں باپ کا اولاد پر کیا حق ہے، تو آپ نے فرمایا ماں باپ ہی تمہاری جنت ہیں اور ماں باپ ہی تمہارا دوزخ ہیں. یعنی اگر ماں باپ تم سے راضی اور خوش ہوئے تو تمہارے لیے جنت ہے، اور آخرت سے پہلے تو دنیا بھی جنت ہو جاتی ہے ماں باپ کی دعاؤں سے. اور اگر ماں باپ کو ناراض کیا تو پھر کوئی چین اور سکون نہ پاؤ گے. اسی لیے ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَبِالْوَالِدَيْنِ احسانا، والدین کے ساتھ احسان کرو، والدین کے ساتھ اچھا سلوک کرو. حضرت عبداللہ بن مسعود کہتے ہیں کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کون سا عمل اللہ کو زیادہ محبوب ہے؟ آپ نے فرمایا وہ نماز جو وقت پر پڑھی جائے. میں نے پھر پوچھا اس کے بعد؟ فرمایا ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک. میں نے پوچھا اس کے بعد؟ فرمایا اللہ کی راہ میں جہاد کرنا. تو گویا ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک حقوق اللہ کے بعد سب سے پہلی ذمہ داری ہے ہم پر، اور اس کے بعد دیگر کام. حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو آدمی یہ چاہتا ہو کہ اس کی عمر دراز کی جائے، اور میرے خیال ہے ہر شخص یہ چاہتا ہے کہ اس کو لمبی عمر ملے اور دنیا میں زیادہ رہنے کا موقع ملے، اور اس کی روزی میں کشادگی ہو، یعنی رزق زیادہ ہو، اس کے پاس دنیا کا مال و دولت زیادہ ہو، اسے چاہیے کہ ماں باپ کے ساتھ بھلائی کرے اور ان کے ساتھ صلہ رحمی کرے. تو گویا دنیا کی نعمتیں پانے کا راستہ بھی کیا ہے؟ ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کرنا. اب یہ جو حکم ہے قرآن پاک کا کہ وَبِالْوَالِدَيْنِ احسانا، والدین کے ساتھ احسان کرو، تو احسان کیا ہوتا ہے؟ یعنی اگر والدین کے حقوق ادا کرنے کی بات ہو تو اس میں یہ آیت ہمیشہ سامنے رکھی جاتی ہے کہ ان کے ساتھ احسان کرنا چاہیے. اب دیکھیے کہ احسان کا لفظ حسن سے نکلا ہے، اور حسن کہتے ہیں خوبصورتی کو. تو احسان سے مراد ایسا معاملہ جو خوبصورتی پر مبنی ہو، عمدگی پر مبنی ہو، اچھا معاملہ ہو. یہ بات تو ہم نے بہت دفعہ سنی ہے کہ احسان کرو، اور احسان میں یہ بھی آتا ہے کہ ماں باپ کو ان کے حق سے بڑھ کر دیا جائے، صرف اتنا ہی نہ کیا جائے جو انہوں نے ہمارے ساتھ کیا، بلکہ ان کی زیادتیوں اور ان کی ناراضگی کے باوجود ان کے ساتھ اچھا رویہ اور اچھا سلوک رکھا جائے. لیکن یہ سب کچھ کیسے ہو؟ یعنی یہ کہنا تو بہت آسان ہے کہ والدین کے ساتھ اچھا سلوک کرو، لیکن اس کا طریقہ کیا ہے؟ عام طور پر ہم بہت سی باتیں پڑھ لیتے ہیں اور نیک نیتی کے ساتھ ان پر عمل بھی کرنا چاہتے ہیں، لیکن طریقہ معلوم نہ ہونے کی وجہ سے ہم وہ کام کوشش کے باوجود اور نیت کے باوجود، چاہنے کے باوجود کر نہیں پاتے. تو آئیے ہم دیکھتے ہیں کہ احسان کی کیا شکلیں ہیں، وہ کون سی صورتیں ہیں کہ جن کو کرنے سے ہم یہ سمجھ سکتے ہیں کہ ہاں واقعی ہم نے احسان کیا. تو اس میں سب سے پہلی صورت وہ یہ ہے کہ شکر گزاری. احسان کی پہلی صورت یا احسان کرنے کا پہلا طریقہ ماں باپ کی شکر گزاری، ان کے لیے تھینک فل ہونا. شکر کیا ہوتا ہے؟ شکر عربی زبان کا لفظ ہے، اور شکر کا معنی ہوتا ہے کم پانے کے باوجود اچھا رویہ رکھنا. عربی میں دابت شکور اس جانور کے لیے استعمال ہوتا ہے جو کم چارہ کھانے کے باوجود دودھ زیادہ دے. وہ گائے جو چارہ تو کم کھائے لیکن دودھ زیادہ دے تو اس کو کہتے ہیں دابت شکور. تو گویا شکر گزار انسان ایک ایسا انسان ہے
کہ جو اپنا حق نہ ملنے کے باوجود، نہ پانے کے باوجود بھی دینے والا ہو. تو ماں باپ